أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمرادي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ہمیشہ زندہ ہے اور قائم ہے. نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ، آپ پر ایک ایسی سچی اور حق کتاب اتاری جو تصدیق کرنے والی ہے جو آپ کے پاس ہے، اور توریت اور انجیل کو اتارا آپ سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے. وانزل الفرقان، اور فیصلے والی چیز کو اتارا. ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، بے شک جو لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے، سخت عذاب ہے. واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ تعالی زبردست ہے، طاقت والا ہے اور بدلہ لینے والا ہے. بزرگوں اور دوستو، یہ سورت سورہ آل عمران ہے، قرآن کریم کی یہ دوسری سورت، اور سورہ بقرہ کے بعد یہ سب سے بڑی سورت کہلاتی ہے. یہ سورت مدینہ طیبہ میں نازل ہوئی، اس میں 200 آیتیں ہیں اور 20 رکوع ہیں. اللہ رب العالمین نے اس سورت پاک میں زیادہ تر
ان باتوں کو بیان فرمایا ہے جو آخرت سے تعلق رکھنے والی چیز ہے اور انسان کی پیدائش اور اس کی حقیقت سے تعلق رکھتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کفار و مشرکین، یہود و نصارہ، ان تمام لوگوں کے ادیان یعنی مذہبوں کے بارے میں بھی اللہ نے بیان فرماتے ہوئے اس میں، اس صورت پاک میں، اسلام کو ایک سچا اور صاف اور حق والا مذہب اللہ نے بتایا ہے. اس لیے اس صورت پاک میں ہر طرح کے عنوان ہیں، آخرت بھی ہے، دین بھی ہے، مذہب بھی، اور انسان کی تخلیق اور اس کی پیدائش، اور ساتھ ساتھ بہت سے ایسے واقعات اس صورت پاک میں مذکور ہیں جو ہم سب کے لیے عبرت کی چیز ہے. اللہ رب العالمین نے یہاں سے اس صورت پاک کا آغاز کیا، الف لام میم. اس سے پہلے بھی عرض کیا ہوں کہ حروف مقطعات قرآن کریم میں صورت سے پہلے مقرر ہیں، ان میں سے حامیم، عین، سین، قاف، کاف، ہا، یا، عین، صاد، اس طرح کے جملے کو حروف مقطعات کہتے ہیں. ان کے معنی اور مطلب اللہ ہی کو معلوم ہے، اللہ کے سوا کسی کو نہیں معلوم ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے مجھ کو بھی اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا. اور بعض علماء مفسرین فرماتے ہیں اللہ کی تعریف کے ایسے کلمات ہیں جو صرف اور صرف ہم سب کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کل قیامت کے بعد حشر کے میدان میں، اور حشر کے میدان کے بعد جنت اور جہنم کے فیصلے کے بعد جہنمیوں کے سفارش کے لیے اس میں اپنی تعریف کو چھپا رکھا ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ظاہر کریں گے، اور پھر اللہ کے رسول اسی کلمات سے تعریف اللہ کی کریں گے. خیر جو بھی ہو، اس کا معنی اللہ ہی کو معلوم ہے. دنیا کا کوئی مفسر، کوئی ترجمہ کرنے والا اس کا ترجمہ آج تک نہیں کیا ہے. اللہ نے یہاں سے شروع فرمایا، اللہ لا الہ، اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ ہے اور قائم ہے. اس سے پہلے بھی اس طرح کی ایک آیت ہمارے اور آپ کے سامنے گزری ہے، جس کو ہم اور آپ آیت الکرسی کہتے ہیں. وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. وہاں بھی اسی طرح کے جملے تھے، اور یہاں بھی بالکل وہی ہے جملہ، صرف ایک چیز کا فرق ہے، هو الحی القیوم یہاں رکھا گیا، وہاں حی سے پہلے ال لایا گیا ہے. خیر دونوں کا معنی اور مطلب ایک ہی ہے، اور اس میں تخصیص کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میں ہمیشہ سے زندہ ہوں، مجھ کو کبھی کوئی موت کی بات نہیں آئی، نہ مجھ کو کسی نے زندہ کیا. حی اور قیم اس کو کہتے ہیں کہ جو خود اپنی طاقت سے ساری صلاحیت رکھتا ہو، یعنی کسی کے طرف سے اس کو یہ طاقت اور صلاحیت نہیں ملی ہو، اس کو حی اور قیوم کہا جاتا ہے. تو میرے بھائیو بزرگو، اللہ رب العالمین کی جہاں وحدانیت یعنی توحید، ایک ہونا اللہ کی ایک صفت ہے، وہیں ساتھ ساتھ اللہ ہمیشہ زندہ ہے، اس پر کبھی موت طاری نہیں ہوتی ہے، اور نہ اس کو کوئی مار سکتا ہے. آج تک دنیا کی کسی خبر دینے والے نے خبر یہ نہیں دیا کہ ہم نے اللہ کو مارا ہے. صرف ایک ہی، وہ بالکل دیوانہ اور پاگل، یوں کہیے مجنون اور دھوکہ اور فریب میں پڑا ہوا انسان فرعون تھا، جس نے اس طرح کے خیالات لوگوں کے سامنے ظاہر کیا تھا، اور اپنے وزیر حامان سے کہا تھا کہ تم ایک اونچی عمارت ہمارے لیے بنا دو، ہم وہاں چڑھیں گے، اور چڑھ کر کے موسیٰ کے خدا کو ہم مار دیں گے، جو ہمیشہ کے لیے قصہ ختم ہو جائے گا. حامان نے بھی ایک اونچی عمارت بنا دی، اور اس پر فرعون چڑھا، اور چڑھ کر کے تیر اوپر آسمان کی طرف پھینکا. اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے فرشتوں، اس کے تیر کو خون میں ڈبو کر کے واپس کر دو. چنانچہ جب وہ تیر واپس آئے تو خون میں ڈوبا ہوا یہ دیکھ کر کے کہنے لگا، دیکھو دیکھو، ہم نے موسیٰ کے خدا کو مار دیا. تو ایک دنیا میں یہی ایک انسان تھا جو اللہ رب العالمین کو مارنے کے لیے چاہا، لیکن وہ خود مر گیا، ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا، ان کے دنیا سے خاتمہ ہو گیا. لیکن آج تک کہ کوئی ایسی خبر ہم اور آپ نہیں پڑھتے ہیں کہ مسلمانوں کو خدا کو کسی نے مار دیا ہو. کسی بادشاہ کو تو مارنے کی خبر ملتی ہے، اور ہم اور آپ سنتے ہیں، ملک کا بہت طاقت والا انسان اور ایک طاقت
رکھنے والا انسان کی موت کی خبر ہمارے اور آپ کے سامنے آتی ہے، لیکن آج تک کہ کبھی کسی نے یہ خبر نہیں دیا کہ اللہ رب العالمین کو کسی نے مار دیا اور وہ ختم ہو گیا ہو. کیوں؟ اللہ نے فرمایا الحی القیوم، ہمیشہ سے زندہ اور قائم ہے، قائم رہے گا، اس پر موت کبھی نہیں آئے گی اور نہ موت اس پر طاری ہوگی. اللہ رب العالمین فرمائیں گے اے اسرائیل بتاؤ اس وقت کون کون زندہ ہے، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے حضرت اسرائیل کہیں گے پروردگار اس وقت بس اے ہم جبریل اور ہم اور میکائیل اور اسرافیل زندہ ہیں، اور اس کے علاوہ سب لوگ ختم ہو گئے ہیں، سب موت کے نیند میں سو گئے. اللہ فرمائے گا ان تینوں کی بھی تو روح نکال لے، جبریل کی بھی اور میکائیل کی بھی اسرافیل کی بھی، تو چنانچہ تینوں کی موت ہو جائے گی. پھر اللہ پوچھے گا اب کون زندہ ہے، اے پروردگار میں ہوں اور میرے سوا اور بس آپ کی ذات ہے، تو اللہ فرمائے گا تو بھی جنت اور جہنم کے بیچ میں کھڑا ہو جا، میں اب تمہاری روح میں نکالتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اس وقت حضرت اسرائیل کہیں گے کاش کہ موت کی اگر ایسی تکلیف تھی، اگر پہلے سے مجھ کو معلوم ہوتی تو میں خود اپنی طرف سے روح نکالنے میں انسانوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کر دیا ہوتا، ایک چیخ ماریں گے اور ان کی بھی روح نکل جائے گی، اب کوئی بھی زندہ نہیں. اگر ہے تو کون؟ الحی القیوم، اللہ کی ذات ہے، اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہے. تو میرے بھائیو بزرگوں، ہمارا اور آپ کا یہی عقیدہ ہے، اللہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ سے زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، اس پر موت طاری نہیں ہو سکتی، نہ کوئی مار سکتا ہے. یہ خدا کی سب سے بڑی صفت ہے. آگے اللہ نے فرمایا نزل علیک الکتاب بالحق، ہم نے آپ پر یعنی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک حق اور سچی صحیح کتاب اتار دی ہے، اور وہ کتاب کون سی ہے؟ قرآن کریم ہے. اس سے بڑھیا، اس سے اچھی، اس سے بابرکت اور اس سے سچی کتاب دنیا میں نہ کبھی آئی ہے اور نہ کبھی آئے گی، اور نہ قیامت تک اس کے مقابلے میں کوئی کتاب کوئی پیدا اور بنا سکتا ہے. اس لیے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ یہ کتاب اپنی جگہ پر حق اور سچ اور صحیح ہے. اگرچہ ہم ہمارے زمانے میں یہ کتاب آسمان سے نہیں اتری ہے، اگرچہ ہم نے اس کو اترتے ہوئے نہیں دیکھا ہے، اگرچہ ہم اس کو اس وقت میں لکھتے ہوئے صحابہ کو نہیں دیکھا ہے، پھر بھی مسلمانوں کا ایمان اور یقین ہے یہ اللہ کی طرف سے ایک اتاری ہوئی سچی اور صحیح کتاب ہے، جو ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے اتارا. یہ کتاب پچھلی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی ہے، یعنی قرآنی سے ہم کو معلوم ہوا توریت بھی اللہ کی ایک کتاب تھی، ہم کو اسی کتاب سے معلوم ہوا کہ انجیل بھی ایک اللہ کی کتاب تھی، اسی قرآن سے ہم کو معلوم ہوا زبور بھی اللہ کی ایک کتاب تھی جو انبیاء علیہم السلام کو اللہ رب العالمین نے دیا تھا، لیکن اب دنیا میں وہ کتاب صحیح حالت میں موجود نہیں ہے، نہ وہ کتاب جس زبان پہ اللہ نے اتاری تھی نہ وہ اب وہ زبان بھی موجود ہے، کتاب بھی ختم، زبان بھی ختم. اور ابھی جو کتاب ہمارے اور آپ کے سامنے قرآن کریم ہے، یہ عربی زبان میں ہے، یہ عربی زبان آج بھی باقی ہے اور کل قیامت تک بھی یہ زبان باقی رہے گی، اور جب دنیا سے لوگ ختم ہو جائیں گے اپنے آپ یہ زبان سب کی عربی بن جائے گی، اور قبر میں جاتے ہی سب کی زبان عربی ہو جائے گی. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں عربی ہوں، اللہ نے مجھ کو عرب کی زمین میں پیدا فرمایا، اور میری نسل اور حسب اور نسب بھی عربی، اور میری زبان بھی عربی، اور ساتھ ساتھ آپ نے ارشاد فرمایا اللہ نے جو کتاب مجھ کو دی ہے وہ کتاب بھی عربی ہے، اور میں اس سے پیار کرتا ہوں اور اس عربی زبان سے محبت کرتا ہوں، اس لیے یہ آخرت کی زبان ہے. کہاں کی زبان ہے؟ آخرت کی زبان ہے. وہاں نہ کوئی اور زبان ہوگی، نہ کوئی انگریزی، نہ کوئی تمل، نہ کوئی کنڑ، نہ ہندی، نہ اردو، نہ پنجابی، نہ کوئی بھی زبان، صرف ایک ہی زبان عربی ہوگی، اور یہیں سے وہ بات شروع ہو جائے گی. کہاں سے؟ جب انسان اپنے بھائی کو
قبر میں دفن کر کے مٹی میں دبا کر کے چھپا کر کے جب 40 قدم ہٹ جائیں گے فرشتہ آ کر کے پوچھے گا, چاہے مرنے والا ہندوستانی ہو, چاہے مرنے والا عربی ہو, چاہے مرنے والا انگریزی ملک کا رہنے والا ہو, لیکن فرشتہ آ کر کے یہی پوچھے گا, من رب کا, ماں دینو کا, من نبی کا, یہی 3 سوال عربی میں. جواب بھی اپنے آپ اس وقت میں دے دے گا. سوال ہی پیدا ہوتا ہے, نہ عربی کبھی ہم نے سیکھا, نہ کبھی ہم نے پڑھا, اور نہ کبھی اس کے لیے کوشش کی, یہ کیسے اس طرح کی چیز ہو جائے گی. تو میرے بھائیو بزرگو, بچہ اگر یہاں کا ہندوستان کا ماں باپ ہے لیکن بچہ اگر عرب میں پیدا ہوتا ہے تو اپنے آپ اس کو عربی زبان بولنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. انگریزی ملک ہوا ہندوستان کا بچہ اگر وہاں پڑھتا ہے, پلتا ہے, بڑھتا ہے, اپنے آپ اس کی زبان مادری ہو جاتی ہے. زبان کا مالک اللہ رب العالمین ہے, وہ جس طرح سے چاہتا ہے ڈھال دیتا ہے. یہاں کا پیدا ہونے والا بچہ اپنے آپ یہاں کی زبان سیکھ لیتا ہے, دوسرے ملک اور دوسری جگہ کا پیدا ہونے والا بچہ خود اپنے ماں باپ کی مادری زبان کو سیکھ لیتا ہے. کوئی نہ اس کو بیٹھ کر کے ابھی قلم کاپی اور نوٹ بک دے کر کے اس کو پڑھایا سکھایا, خود بخود اس کی زبان اس کی محالات کے اعتبار سے چلنے لگتی ہے اور وہ بچہ بولنے لگتا ہے. تو اسی طرح سے یہ دنیا کا نظام جب انسان ختم کر دیتا ہے اور آخرت کے نظام میں داخل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ قدرتی طور پر میں اس کی زبان بھی کیا عربی بنا دیتا ہے. اس لیے وہاں کی زبان عربی ہے. اسی لیے اللہ کے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہم کو جو کتاب اللہ نے دی ہے وہ عربی زبان میں دی ہے اور قرآن عربی میں ہے. اسی لیے علماء کرام مسئلہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی عربی کے حروف پڑھنے کے بجائے صرف ترجمہ پڑھ لے نماز میں تو کیا اس کی نماز ہوگی؟ مثلا ایک آدمی کو سورت یاد نہیں ہے لیکن ترجمہ یاد ہے مادری زبان میں, وہ کہہ دیتا ہے الحمدللہ رب العالمین, نہیں کہہ پاتا ہے لیکن نیت باندھتا ہے, ہاتھ باندھ لیتا ہے اور کہتا ہے تمام کی تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو سارے جہاں کا پالن ہار ہے. کیا نماز اس کی ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی, اس کو عربی ہی میں پڑھنا پڑے, اس کو الحمدللہ رب العالمین ہی کے ساتھ تلاوت کرنی پڑے گی. اگر اس سے ہٹ کر کے معنی سے کام چلائیں تو نہیں وہ نماز ہوگی. پتہ یہ چلا کہ اس کو باقی رکھنے کے لیے اللہ رب العالمین نے اور ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی عنوان, اسی الفاظ اور اسی حروف کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا ہے. نزل علیک الکتاب بالحق من قبل ہدل للناس وانزل الفرقان, اور اللہ نے فرمایا ہم نے فیصلہ بھی اتارا ہے, فرق کرنے والی چیزیں بھی اتارا ہے. بعض علماء کرام فرماتے ہیں قرآن کا دوسرا نام فرقان, پہلا نام قرآن, دوسرا نام فرقان. قرآن کے معنی بار بار پڑھی جانے والی کتاب, اور فرقان کے مطلب ہے حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب. یہ کتاب بتا دیتی ہی حق ہے, یہ کتاب بتا دیتی یہ ناحق ہے, یہ جائز ہے, یہ حرام ہے, یہ ناجائز ہے. اسی سے ہم اور آپ معلوم کرتے ہیں, اسی لیے فرق کرنے والی کتاب ہے. اسی لیے اس کا نام کیا رکھا گیا؟ فرقان. اور قرآن اس لیے رکھا گیا کہ بار بار اس کو پڑھا جاتا ہے, کبھی اس کے پڑھنے والے اس کو اسے پڑھ کر کے اکتاتے نہیں ہیں, سننے والے کبھی یہ نہیں کہتے ہیں ارے اس وقت میں تو سن لیا تھا, اگلی نماز میں بھی یہ سنا تھا, اگلے ہفتے میں بھی میں نے قرآن سنا تھا, اگلے رمضان میں بھی میں نے قرآن سنا تھا, اب کیا سننے کی ضرورت نہیں. خدا نے عجیب و غریب اس کتاب میں ایک تاثیر اور قوت رکھ دی ہے کہ جتنا پڑھیے اتنا مزہ آتا ہے اور جتنا سنیے اتنا لطف اور مزہ آتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس کا دل اور اس کی محبت اپنے دل میں آدمی رکھتا ہو تب مزہ آئے گا, اور اگر دل خالی ہے, گناہوں سے بھرا ہوا ہے اور اس کی عقیدت و محبت سے بالکل دور ہے تو پھر انسان کو اس پہ نہ خیال آتا ہے اور نہ اس پہ پڑھنے کے جذبات اور سننے کا شوق پیدا ہوتا ہے. آگے اللہ نے فرمایا ان الذین کفروا بآیات اللہ لهم عذاب شدید, بے شک جو لوگ اللہ کی آیتوں کو انکار کر دیتے ہیں, جھٹلا دیتے ہیں, ایمان نہیں لاتے,
دیں. اللہ فرمائے سخت عذاب ہے کل قیامت کے دن. واللہ عزیز ذو انتقام, اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور بدلہ لینے والا ہے. دو جملے اللہ رب العالمین نے یہاں رکھ دی, ایک تو عزیز, عزیز کے معنی زبردست, طاقت والا, قوت والا, اپنے فیصلے پر پوری اختیار رکھنے والا. انتقام یعنی وہ بدلہ لینا چاہے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا ہے, وہ جب اور جس وقت انسانوں سے بدلہ لینا چاہے وہ بدلہ لے سکتا ہے, وہ کسی کے مشورے کی اس کو ضرورت نہیں ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے, اللہ اگر آپ سارے جہنمیوں کو معاف کر دیں تو آپ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور آپ اگر سارے جنتیوں کو جہنم میں ڈال دیں تو آپ سے کوئی سوال کرنے والا نہیں ہے. اسی کے معنی انتقام لینے والا, کہ وہ جب چاہے جس وقت چاہے وہ انتقام لے لے. اور خداوند قدوس جب انتقام لینے پر آتا ہے تو پھر وہ کوئی آدمی کو کوئی راستہ کسی طرح نہیں ملتا ہے. انتقام وہی آدمی لیتا ہے جو اس سے کوئی انتقام نہیں لے سکے. آج انسان انسان کا انتقام لینا چاہتا ہے حالانکہ وہ دھوکے میں ہے. ایک انسان انسان سے بدلہ لینا چاہتا ہے, وہ غلط فہمی میں ہے. آج ایک انسان دوسرے سے بدلہ لے لیا, کل اس سے کوئی بدلہ لے گا. اگر اس سے نہیں لیا تو اس کی اولاد سے لے لے گا. کیوں؟ انسان کمزور ہے, انسان کی پیدائش بڑی کمزور ہے. انتقام تو وہ لیتا ہے جو اس سے کوئی نہیں پوچھ سکتا ہے. وہ بہت ہی طاقت رکھنے والا ہے, وہ قوت اور ہمت رکھنے والا ہے, وہ خاموش انقلاب دبا کر دینے والا ہے, سونے کی حالت میں مردہ بنا دینے والا ہے, بستیوں کی چمچماتی ہوئی کی رونق کو وہ بجھا دینے والا ہے. وہ طاقت اور قوت رکھنے والا انتقام لے سکتا ہے. ایک انسان انسان سے اگر انتقام لیتا ہے تو وہ دھوکے میں ہے, بھول میں ہے, وہ غلط فہمی میں ہے. کبھی بھی انسان کو انسان سے انتقام اور بدلے کے بارے میں سوچنا نہیں چاہیے. آج ہم اور آپ اسی میں مبتلا ہیں. ہر ایک آدمی چاہتا ہے دوسرے کی برائی کو دیکھ کر کے اس سے بدلہ لینا, دوسرے کی کمزوری سے اس سے انتقام لے لینا. حالانکہ ہمیشہ آدمی کو چاہیے, میں کتنا گنہگار اپنے رب کی نظر میں ہوں, اگر میرا رب مجھ سے بدلہ لے لے تو میرے حال کیا بنے گا. اگر یہ جملہ اور یہ یاد انسان کر لے تو قسم خدا کی دوسرے انسان سے کوئی آدمی ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. لیکن ہم لوگ بھول جاتے ہیں اس وقت میں, اور یہ سمجھتے میں بہت ہی اچھا, میں بہت پاکیزہ, میری طاقت, میری قوت, میری صلاحیت میرے لیے سب کچھ ہے. نہیں میرے بھائی بزرگو, دوسروں کے اوپر نظر اٹھانے سے پہلے, دوسروں کی طرف انگلی اٹھانے سے پہلے, دوسروں کی کمزوریوں کو تلاش کرنے سے پہلے ایک کمزور انسان کو اپنے اندر کمزوری کو دیکھنا چاہیے. حضرت ہارون, حضرت خلیفہ ابراہیم ادہم رحمت اللہ علیہ, وقت کے بہت جید بادشاہ, اللہ رب العالمین نے حکومت اور دولت بھی دی تھی اور خوب سلطنت دی تھی, اللہ نے خوب نوازا تھا, کسی طرح سے کوئی اس میں کمی نہیں تھی, شہرت بھی تھی اور جاہ و جلالت بھی تھی, ساری چیزیں اللہ نے دی تھی. ایک دن شکار کر کے گھر پہنچے ہیں تو ان کے گھر میں جو خادمہ تھی اپنے آقا کے بستر پر تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ گئی تھی. دیکھی آ کر کے بہت نرم ہے, بہت ہی اچھا ہے, تو ہاتھ لگائی تو بہت نرم محسوس ہوا, تو کہا کہ دیکھیں بیٹھ کر کے کتنا اچھا لگے گا. تو ذرا بیٹھ گئی, بیٹھی تو کہنے لگی ذرا سو کر کے دیکھیں کتنا اچھا لگے. تو کیا کر گئی, بستر پر سو گئی, اور سوئی تو ذرا سا غفلت ہوئی, اللہ نے اس کو سلا دیا اور نیند میں پڑ گئی, نیند میں پڑ گئی. ابراہیم ادہم آئے گھر, دیکھیں میرے کمرے میں, میرے خاص کمرے میں, میرے خاص بستر پر میرے گھر کی خادمہ سو پڑ رہی ہے. اس کی ہمت کیسے ہوئی آ کر یہاں سونے کے؟ آتے ہی ساتھ فوراً اٹھائیں, دھمکی دیے اور دو تین چار تپڑ لگا دیے. خادمہ کھڑے ہو کر کے ہنسنے لگی تو اور غصہ آیا بادشاہ کو, اور غصہ آیا مالک کو, اور دو تین تپڑ تو اور ہنسنے لگی. تو پھر پوچھا, ارے کمبخت تو ہنس کیوں رہی ہے, تو مار کھا رہی, غلطی کی ہے, اس پر ہم نے تجھے دو چار تھپڑ مارے, تم سے ہم ناراض ہوئے تو اور تم میرے سامنے ہنس رہی ہے. تو باندی نے جو جواب دیا, آج اگر ہمارے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے اور اسی کو بیٹھا لیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ آخرت ہماری سنور جائے گی, آخرت ہماری سنور جائے گی.
آج ہم نے یہ بھول گیا، اپنی کمزوریوں کو بھلا دیا، اپنے نقص اور اپنے عیب کو آنکھوں سے پردہ ڈال دیا، دوسروں کی طرف ہم انتقام کے جذبات لیے ہر جگہ کھڑے نظر آتے ہیں، ہر جگہ ہم اپنے آپ کو دوسروں پر میں ایک تحقیق نظر دیکھنے پر لگے رہتے ہیں۔ کیا جواب دیتی میرے بھائی بزرگوں؟ اگر یہ دل میں بیٹھا لیے میرے بھائیوں میرے بزرگوں، تو انشاءاللہ آخرت بن جائے گی، دنیا سنور جائے گی، اللہ راضی ہو جائے گا۔ کیا کہتی ہے باندی، کیا کہتی خادمہ؟ اے میرے سرتاج، اے میرے مالک، اے میرے آقا، میں آپ کی مارنے سے مجھ کو ہنسی نہیں آ رہی، اور آپ سے جو کچھ یہ ہوا اس پر نہیں، بلکہ ہنس اس لیے رہی ہوں، اس بستر پر میں تھوڑی دیر غفلت سے سو گئی اور اپنے مالک کی شان میں گستاخی میں نے کر دی، یعنی اپنے مالک کے حکم کے خلاف ورزی میں نے کر دی۔ ایک پل، ایک آدھا گھنٹہ ہم نے سوئی ہو ہے، اس پر میرا مالک اتنا ناراض ہوا اور اتنے تھپڑ مجھ کو لگا دیے، اتنے میری پٹائی کر دیے، میں یہ سوچ کر کے ہنس رہی ہوں، اس بستر پر جو میرا مالک سو سو کر کے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، کل اس کی کتنی پٹائی ہوگی، بس یہ سوچ رہا ہوں، بس اس میں ہنسی آئی۔ ابراہیم ادم دوبارہ اس بستر پر نہیں بیٹھا، نہیں دوبارہ بیٹھا، آج ہم تو سزا دینے کے لیے تیار ہیں، یہ ہماری بات نہیں مانا، سزا دے دیں گے، یہ ہمارے مزاج کے خلاف کام کیا، ہم اس کو سزا دے دیں گے، یہ ہمارے ہو کر کے نہیں رہا، آج ہم اس کو سب کچھ کر لیں گے، یہ اولاد ہماری نہیں بنی، اس کو یہ کر دیں گے، یہ میرے ملازم اور دکان میں رہنے والا، یہ ہماری بات نہیں مانا، دکان سے نکال دیں گے۔ آئیں، تھوڑی تھوڑی باتوں میں ہم ٹکرا جاتے ہیں، تھوڑی تھوڑی باتوں میں بدلہ لینے کے درپے ہو جاتے ہیں، تھوڑی تھوڑی باتوں میں ہاتھا پائی کر لیتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے سوچا ہم نے اس رب کی کتنی نافرمانی کی ہے؟ اگر وہ بدلہ لینے پر آئے تو بستر سے ہم اور آپ اٹھ سکتے ہیں، راستے میں چل سکتے ہیں، دکانوں سے باہر نکل سکتے ہیں، کسی گاہک سے خرید و فروخت کر سکتے ہیں، بیویوں کے ساتھ خوشی کا ماحول بنا سکتے ہیں، بچوں کے ساتھ خوشیاں دے سکتے ہیں، نہیں دے سکتے میرے بھائی بزرگوں، وہ اللہ کتنا چھوڑ رہا ہے، وہ اللہ کتنا ہم کو درگزر کر رہا ہے، وہ رب کریم ہماری کوتاہیوں پر کتنے نظر انداز فرما دے رہا ہے، اسی لیے اللہ کے بندوں پر بھی نظر انداز، شفقت کا معاملہ، عف اور درگزر کا معاملہ کرنا چاہیے۔ انتقام تو اللہ لیتا ہے، کیونکہ اس سے کوئی انتقام لینے والا نہیں ہے۔ آج تھوڑی دیر کے لیے ایک آدمی ہم سے انتقام لے لے، تھوڑی دیر کے لیے اس سے انتقام لے لے، تھوڑی دیر کے لیے کسی سے انتقام لے لے، لیکن ہے کوئی اس کے پیچھے انتقام لینے والا جو اس سے بھی کوئی انتقام لے گا؟ اسی لیے کبھی بھی ایسا جذبہ نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ آپس میں، گھروں میں، ماحول میں، سوسائٹی میں، تہذیب و تمدن میں، کاروبار میں، ہر جگہ نرمی درگزر کا معاملہ رکھیے، انشاءاللہ اللہ کا رحم و کرم اس روئے زمین پر اس بندے پر خوب برستا ہے اور خوب و مالا مال ہوتا ہے۔ اسی لیے فرمایا، اے بندے، زمین پر میرے بندوں پر تم رحم کرو، کل حشر کے میدان پر میں تجھ پر رحم کر لوں گا۔ تو میرے بھائی بزرگوں، اللہ فرمائے اللہ عزیز ذو انتقام، اللہ زبردست ہے اور بدلہ لینے والا ہے۔ ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو، بے شک اللہ وہ ہے، اس کی ذات ایسی ہے، اس سے نہ کوئی زمین اور آسمان کی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، وہ سب دیکھتا ہے، وہ سب دیکھتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اللہ ہمارے کتنے قریب ہیں؟ تو آپ نے انگلی کو اس طرح اشارہ کیا اور یوں فرمایا، جس طرح تمہارے یہ دو رگ انگلیوں کے درمیان ہیں، اسی طرح پروردگار اللہ رب العالمین بھی اسی طرح الٹتے پلٹتے رہتے ہیں اور تمہارے ارد گرد رہتے ہیں، تمہارے قریب رہتے ہیں، تمہارے شہر رخ سے بہت قریب رہتے ہیں، اس سے کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے میرے بھائی بزرگوں، آج ہم تو یہ چاہتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں وہ نہیں دیکھ رہا ہے، لیکن آنکھیں دینے والا تو دیکھ رہا ہے، آنکھیں بنانے والا تو دیکھ رہا ہے، کروڑوں اربوں خربوں انسان کو دیکھنے کی جو صلاحیت پیدا کیا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے، اس سے ڈرنا چاہیے۔ انسان سے تھوڑی دیر معافی تلافی یہاں کر لیں گے، لیکن وہ رب کریم جو دیکھ رہا ہے اس کو کیسے ناراض کر رہے ہیں؟ اس لیے اس سے زمین آسمان کی کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ آگے فرمایا، اللہ اپنی تعریف اور اپنی بڑائیوں بیان فرمایا، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء۔ اے انسان، تم نے کبھی غور نہیں کیا، اے انسان، کبھی تم نے سوچا نہیں، کیا کبھی میری قدرت پر تم نے ایک سرسری نظر بھی نہیں ڈالا؟ میں ہوں کون تیرا، میرا رشتہ کیا ہے، تیرے میرے درمیان میں تعلق کیا ہے؟ کبھی سوچا؟ ایک باپ اپنے بیٹے
بیٹے سے تعلق جتاتا ہے، تم کیوں میری نافرمانی کر رہے ہو، تم میری گستاخی کیوں کر رہے ہو، تجھے پتا نہیں میں تیرا باپ ہوں؟ بیٹا باپ سے کہتا ہے، باپ مجھ کو کیوں درگزر میرے ساتھ میں سختی کا معاملہ کر رہے ہیں، آپ کو پتا نہیں میں تیرا بیٹا ہوں؟ رشتہ بتا، اللہ یہاں رشتہ بتا رہا ہے، میں کون ہوں اور میرے تیرے درمیان رشتہ کیا ہے؟ رشتہ یہ ہے، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، وہ اللہ جو تمہاری تصویر کو ماں کے پیٹ میں بناتا ہے، کون بناتا ہے؟ وہ ہے وہاں پہ بنانے والا، ہے دنیا کا کوئی مشین اور آلات بنانے والا، ہے کوئی کالے کو گورا، گورا کو کالے بنا دینے والا؟ اللہ اکبر، اللہ فرمائے غور کرو، تمہاری تصویر ہم ماں کے پیٹ میں بناتے ہیں، وہ الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، جیسا چاہتے ہیں ویسا بنا دیتے ہیں، جیسا چاہتے ہیں ویسا بناتے ہیں، کسی کی شکل ملتی نہیں، کسی کی شکل ہم شکل نہیں ہوتی ہے، اتنے بڑے دنیا میں اللہ رب العالمین نے شکلوں کو اتنا فرق کر دیا ہے کہ ایک طرح نہیں، اگر ایک طرح ہو جائے تو کوئی آدمی کسی کو دے گا، مانگے گا کسی سے تو مار کھائے گا یا نہیں کھائے گا، اسی لیے اللہ رب العالمین نے کچھ نہ کچھ فرق رکھا، اگر شکل میں تھوڑی سی شباہت ہوگی تو آواز میں فرق ہوگا، اگر آواز میں تھوڑی سی شباہت ہوگی تو شکل میں فرق ہوگا، لیکن ایک طرح انسان کو اللہ نہیں بنایا، اگر ایک طرح ہو تو دھوکے میں آ جائے گا، دیوبند میں جب میں پڑھتا تھا، آج بھی ہے شاید، وہ خاندان ہے، دو بھائی آپس میں بالکل ہم شکل، تھوڑی سی فرق، غور کریں گے تو فرق، دونوں بھائیوں کا اتحاد اور اتفاق یہ تھا کہ کپڑا ایک ہی طرح پہنیں گے، اگر آپ کالا تو ہم بھی کالا، آپ سفید تو ہم بھی سفید، یہی کام، ٹھیک ہے چلی زندگی، لیکن جب شادی ہو گئی تب بھی کہا کہ اسی طرح رہیں گے، ٹھیک ہے رہیے، اسی طرح کچھ دن چلے، جب دلہن آ گئی گھر میں اور بیویاں آ گئی گھر میں، اب ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ بڑا بھائی آیا تو چھوٹے بھائی کی بیوی اس کی طرف چل پڑی، دھوکے میں، وہ پہچان نہیں سکی، وہ سمجھی کہ شاید میرا شوہر آیا اور کمرے میں داخل ہو گئی اور پریشانی کی حالت، اس کے بعد میں پھر دونوں نے فرق کیا کہ کم سے کم لباس فرق کر لو تاکہ بیویوں کو دھوکہ نہیں ہو جائے، تو میرے بھائی بزرگوں، اگر اللہ رب العالمین یہ چہرے کا فرق نہیں رکھتا تو پھر انسانوں کو بڑی پریشانی ہوتی، تو بتلائیے یہ تصویر کون بناتا ہے، کون بناتا ہے؟ ماں باپ چاہتے ہیں سب مل کر کے میرا بچہ بڑا خوبصورت اور گورا اور چٹا پیدا ہو، لیکن کبھی کیا ہوتا ہے، کالا کلوٹا ہو جاتا ہے، ماں باپ کالے ہیں لیکن بچہ بہت ہی گورا آ جاتا ہے، یہ کیا بنایا، کس نے بنایا؟ یہاں تو گورا آنا چاہیے تھا، وہاں تو کالا آنا چاہیے، کالے کو کالا ملنا چاہیے، گورے کو گورا ملنا چاہیے، کبھی ایسا ہے کہ ماں گوری ہے اور باپ کالا ہے، بیٹا کالا آ جا رہا ہے، اور اگر کبھی باپ گورا ہے اور ماں کالی ہے لیکن وہ بچہ گورا آ جا رہا ہے، یہ کون بنا رہا ہے اندر میں تصویر؟ ایک واقعہ بزرگوں نے اسی ضمن میں لکھے ہیں کہ خدا کی شان عجیب و غریب ہے، ایک بڑی حسین خوبصورت عورت کو بچہ ہوا، وہ بھی خوبصورت اور باپ بھی بڑا خوبصورت، سمجھے، باپ بھی بڑا خوبصورت، بچہ ہوا لیکن کالا ہوا، کیا ہوا؟ بہت کالا ہوا، اتفاق سے باپ نہیں تھا پیدائش کے وقت میں، کہیں سفر میں تھا، عورت کے بھائیوں نے دیکھا کہ یہ لڑکا تو بہت کالا ہوا ہے، خدا نخواستہ اگر میرے بہنوئی نے آ کر کے دیکھا تو میری بہن پر میں کوئی خیانت کا الزام لگا دے گا، اسی لیے کیا کیا، فوراً اس بچے کو قتل کر دیا، قتل کر دیا تاکہ یہ نہ رہے، بول دیں گے کہ مردہ پیدا ہوا تو ختم ہو گیا، ورنہ کہیں وہ شک کر لیا تو میری بہن کی زندگی تباہ برباد ہو جائے گی، ہو سکتا ہے ایسا کہ ہم گورے، ہم چپٹے، ہم بہت حسین خوبصورت، بیوی حسین خوبصورت، لیکن یہ بچہ حبشی ٹائپ کو کیسے آ گئی، یہ کالا کیسے آ گیا؟ خیر جب وہ آیا تو سنا دیا گیا، بھائی بچہ مردہ پیدا ہوا تھا اس لیے بچہ رہا نہیں، چلو خدا کا شکر، ختم قصہ۔ دوسری مرتبہ پھر جب ولادت کا وقت آیا تو لوگوں نے کہا کہ بھائی تم ولادت کے وقت میں یہیں رہو، کیا کرو، یہاں رہو تم، ایسا نہیں آج کل کا سسٹم ہے نا، ولادت کہاں، جب باری آئے گی، نہیں، پہلا بچہ کہاں ہو، ماں کے گھر میں ہو، بڑا ہوشیار، لیا بھی جہیز خوب اور پھر بچہ بھی ہو تو ماں کے گھر میں ہو، ساری مصیبت وہیں ڈال دے، یہ نوجوانوں کا حال ہے، دین اسلام سے دوری ہے، مذہب سے دوری ہے، پہلا بچہ ماں ہو، اتنے ہوشیار چالاک، پہلا بچہ ماں ہو، تیرے جنازے بھی پہلے ماں ہو، ہے یہ سب چیزیں نہیں بنانا چاہیے، اللہ رب العالمین نے سہولت دیا، جہاں چاہے ہو جائے، خوشی خوشی سب لوگ منانا چاہیے، ایک دوسرے سے تعاون اور ہیلپ کرنا چاہیے، یہ کیا ضروری ہے کہ پہلا بچہ ماں ہو، کہ قرآن میں لکھا ہے، حدیث میں لکھا ہے، کیا پہلا بچہ اس کے گھر میں ہوگا تو زندہ ہمیشہ رہے گا، کبھی مرے گا نہیں، کیا ایسا کوئی دلیل ہے؟ میرے بھائی بزرگوں، یہ معاشرے میں ایسی
چیزیں بنا کر کے دوسروں کے لیے پریشانی میں نہیں ڈالنا چاہیے. تو لوگوں نے کہا کہ ولادت کے وقت قریب ہے اس لیے تم کہیں سفر نہ کرو, یہیں پر رہو. خیر وہ رہا, بچہ پیدا ہوا بالکل ہو بہو ویسا ہی جیسا پہلا بچہ ہوا تھا, اللہ اکبر, بالکل کھاد. حالانکہ بہت کوشش کی گئی, ساری چیزیں استعمال کی گئی کہ بچہ خوبصورت ہو کسی طرح, کوئی نہیں, لیکن ہو بہو جیسے پہلا بچہ تھا ویسا یہ بھی بچہ ہوا. اب کیا کرے, اب تو یہاں موجود ہے باپ, اب تو قتل تو نہیں کر سکتا ہے کوئی, بھائیوں کی بھی ہمت نہیں, بیوی کو بھی ہمت نہیں, کیا کرے. جب بچہ دیکھا ہے باپ نے تو بڑی خوشی محسوس کیا اور کیا بولا, الحمدللہ میرا بیٹا تو میرے ابا کی طرح ہے, اللہ اکبر, جبکہ اس کا ابا دنیا میں نہیں ہے, اس کے ابا دنیا سے چلے گئے, لیکن کیا کہتا ہے, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میرے بیٹے کی تصویر اور میرے بیٹے کے چہرہ مہرا کیسا ہے, میرے والد کی طرح ہے, اللہ اکبر. وہ قاتل بھائی لوگ سکتے میں آ گئے, ارے پہلا بچہ بھی ہم نے قتل کر کے گناہ عظیم کر دیا, اگر یہ معلوم ہوتا کہ یہ بچہ بالکل اس کے باپ کی شکل میں پیدا ہوتا, حدیث پاک میں ہے کبھی بچہ باپ کی شکل میں, کبھی بچہ ماں کی شکل میں, کبھی دادا کی شکل میں, کبھی نانا کی شکل میں, کبھی نانی کی شکل میں, کبھی خالاؤں کی شکل میں, کبھی بہنوں کی شکل میں, اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, تصویر بناتا رہتا ہے. ماں باپ چاہتے ہیں ایسا ہو, لیکن خدا ویسا جیسا وہ چاہتا ہے ویسا بچہ پیدا کرتا ہے. اسی لیے کبھی بھی ماں باپ کو اس پر ناگواری نہیں ہونی چاہیے کہ میرا بچہ ایسا کیوں ہو گیا, بنانے والا خدا ہے. اسی لیے فرمایا, هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, وہ اللہ تمہارا معبود, وہ تمہارا خالق, وہ تمہارا مالک, جو تمہاری تصویر تمہاری ماں میں کے پیٹ میں بناتا ہے, کیف یشاء, جیسا چاہتا ہے ویسا بناتا ہے. اگر ہاتھ کی انگلیوں کے بغیر پیدا کر دے ماں باپ لگا دیں گے, نہیں لگا دیں گے, ہونٹ کو کاٹ دے تو لگا دیں گے, نہیں لگا دیں گے, اللہ اکبر, یہ ہے خدا کی طاقت. پھر آگے فرمایا, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, یہ یقین کر لو پیدا کرنے میں میرے سوا اور کوئی بھی نہیں ہے, یہ یقین کر لو میرے سوا کوئی تصویر نہیں بنا سکتا ہے. اس لیے دنیا میں جتنی شکلیں ہیں اگر آپ دیکھیں گے تو خدا کی کرشمہ اور خدا کی قدرت کو دیکھ کر کے یقیناً ایک مسلمان کہتا ہے میرا رب بڑی تصویر بنانے والا ہے, شکلوں کو بنانے والا ہے. اور آج اس کا نظارہ کہاں ہوتا ہے, اس کا نظارہ مکہ المکرمہ میں طواف کے وقت میں ہوتا ہے. کھڑے ہو جائیے, دنیا کے سارے چہرے وہاں نظر آئیں گے. اور آج الحمدللہ عرفات کے میدان میں سب نظر آ رہے ہیں, کالے بھی بھائی, حبشی بھی بھائی, گورے بھی بھائی, سارے ملک کے مل کر کے ایک ہی صدا لگا رہے ہیں, لبیک اللہم لبیک. چاہے بولی ہے کچھ بھی ہے, چاہے بولنے والا جس زبان میں بول رہا ہے, لیکن آج جس میدان میں سب جمع ہیں وہ ایک ہی اقرار کر رہے ہیں, اللہ ہم چاہے حسن اور خوبصورت کے اعتبار سے دوسرے سے اچھے ہیں لیکن ہم تیرے بندے ہیں, لا الہ الا اللہ, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تو ہی ہے تصویر بنانے والا. جو آج اتنے عرفات کے میدان میں لاکھوں انسان کی الگ الگ تصویر نظر آتی ہے, تو میرے بھائی بزرگو یقین کرنا پڑے گا خداوند قدوس اپنی طاقت میں یکتا ہے, وہ جیسا چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, اس میں نہ ماں کے دخل, نہ اس میں باپ کی دخل, نہ اس میں ڈاکٹروں کی دخل, نہ اس میں رشتے داروں کی دخل, نہ اس میں کسی دوست احباب کی دخل. اللہ جیسا چاہتا ہے وہ بناتا ہے, اور جیسا ہم کو چاہا ویسا ہی اللہ نے بنا دیا ہے. اسی لیے آگے فرمایا رب کریم کہ کسی کی بدصورتی کو دیکھ کر کے اس کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھو, کسی کے اس کی کمزوری کو دیکھ کر کے اس کو اپنے نظروں سے نہ گراؤ. پیدا کرنے والا میں ہوں اور میں مختلف چیزوں سے پیدا کر دیتا ہوں, کسی کو لنگڑا بنایا, کسی کو لولا بنایا, کسی کو اندھا بنایا, کسی کو انگلی نہیں دیا, کسی کو سر میں بال نہیں دیا, کسی کو کچھ نہ دیا. خبردار, ایک دوسرے کو دیکھ کر کے حقارت کی نظر نہیں ڈالنا, بلکہ جس طرح میں نے تم کو پیدا کیا ہے اسی طرح میں اس کو بھی پیدا کیا ہے, اور وہ تیرے لیے عبرت کے لیے میں بنایا ہوں, تاکہ بندہ تو دیکھ اس کو کہ اگر اللہ چاہتا تو مجھ کو بھی ایسا ہی بنا دیتا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دمشق کے جامع مسجد نماز پڑھنے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, ہزاروں شاگرد پیچھے پیچھے چل رہے ہیں, چلتے چلتے پیر سے جوتی نکل جاتی ہے, پھر اٹھا کر کے پیر میں ڈالتے ہیں, پھر چلتے ہیں, پھر نکلتی ہے, پھر ڈالتے ہیں, آخرکار پریشان ہوئے تو نکال کر کے
پھینک دیے, جا بغیر جوتی کے خالی پیر چلوں گا. اب چل رہے ہیں, چلتے چلتے ذرا احساس ہوا اتنا بڑا میں امام, اتنے میرے پیچھے شاگرد اور اتنی میری شہرت, اے اللہ تو مجھ کو اس حال میں لا کر کے کھڑا کر دیا کہ میرے پیر میں ایک جوتی بھی نہیں ہے. چلو اتنی بات ہوئی, آگے بڑھے. جب دروازے پر پہنچے مسجد کے تو ایک آدمی ایک پیر پر کھڑا ہو کر کے بھیک مانگ رہا تھا, نظر پڑی, نظر پڑی, اللہ اکبر. تازہ وضو کی, پھر وضو کی. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ گھر میں ایک وضو کرتے تھے اور پھر مسجد جب آتے تھے تو ایک مسجد میں وضو کرتے تھے. وضو کیے, دو رکعت نماز پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی, اے پروردگار تیرا بہت بڑا احسان ہے, شکر ہے کہ تو نے پیر دیا, جوتی نہ دیا تو چلے گا, پیر تو صحیح سالم دیا ہے, اگر تو چاہتا تو اس لنگڑے کے طرح ابو حنیفہ کو بھی بنا سکتا تھا. آج ہم نے احساس کرنا چھوڑ دیا اور یہ سمجھتے ہیں میری طاقت, میری قدرت, میری سب کچھ. نہیں, انسان بہت کمزور ہے خدا بند قدوس کے سامنے. اس لیے میرے بھائی بزرگوں, وہی بندہ ہے صحیح جو اللہ کے سامنے اور اللہ کے بندوں کے سامنے عاجزی انکساری تباہ کے ساتھ شریفانہ اپنی زندگی کو گزارتا ہے. آگے فرمایا, هو العزیز الحکیم, نہیں اس کے سوا کوئی معبود, اور وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. پیدا کرنے میں حکمت, ہر چیز کو پیدا کرنے میں وہ حکمت رکھتا ہے, کوئی بھی چیز بیکار اور فضول نہیں بنایا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم نے گمان کر لیا کہ میں نے بیکار اور فضول تم کو پیدا کر دیا ہے؟ اللہ نے فرمایا, کیا تم یہ سوچتے ہو کہ میں چیزیں کو بیکار پیدا کیا ہوں؟ ہر چیز کو میں بڑی حکمت اور مصلحت کے ساتھ پیدا کیا ہوں. کس کو کیا دینا, کس کو کس طرح سے رکھنا میں جانتا ہوں, کون سا درخت کہاں لگانا, کون سا پھل کہاں لگانا, کون سے انسان کو کہاں پیدا کرنا میں جانتا ہوں. اس لیے اللہ حکیم ہے. آگے فرمایا, هو الذی انزل, قرآن کریم میں میرے بھائی بزرگوں دو طرح کی باتیں ہیں. ایک ہے وہ آیتیں جو بالکل واضح ہیں, ہم اس کے حکم کو سنتے سمجھ جاتے ہیں, اور کچھ ایسی آیتیں اور ایسے حکم ہیں جو سب آدمی نہیں سمجھ سکتے, بلکہ وہ علماء سمجھیں گے, وہ اہل علم سمجھیں گے. لیکن ہمارا اور آپ کا کام ہے پورے قرآن پر ایمان لانا, چاہے بات سمجھ میں آئے یا نہیں آئے. جو بات سمجھ گئے اس پر عمل کرنا چاہیے, جو بات سمجھ میں نہیں آ رہی وہ علماء سے پوچھنا چاہیے, اہل علم سے رجوع کرنا چاہیے, اور ان سے پوچھ کر کے پھر اس چیز پر عمل کرنا چاہیے. اسی کو اللہ نے بیان فرمایا. بہت سی ایسی آیتیں ہیں جو بہت ہی واضح ہے اور وہ ام الکتاب ہے, اور بہت سی ایسی آیتیں ہیں جو متشابہات ہیں, یعنی اس کے معنی مطلب چھپے ہوئے ہیں. اس کو علماء اہل علم اس کو نکالیں گے اور تاویلات کے ذریعے سے کو حل کریں گے, اور یہ ساری نصیحت تو عقل والے پکڑتے ہیں. یہ ساری چیزوں کے بعد دو دعا کی آیت آخری سنیے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سنتے ہیں؟ نماز میں تو نہیں سنتے, یاد بھی نہیں رہتا امام صاحب کیا پڑھا, نہیں کیا پڑھا. کبھی کبھی دعا یہ امام صاحب لوگ پڑھتے ہیں, ربنا لا تزغ قلوبنا, اے پروردگار ہمارے دل کو ٹیڑھا نہ بنائیے, ہمارے دل کو کسی نہ کر دیجئے, ٹیڑھا نہ کر دیجئے. بات فرمایا, اے اللہ ہمارے دل کو سخت نہ بنا دیجئے, اے اللہ ہمارے دل کو پھیر نہ دیجئے. بعد از ہدیتنا, آپ ہدایت اور ایمان کی توفیق دے دیئے تو ایسا نہ ہو کہ ایمان پھر چلا جائے. یہ کام نہ کرنا میرا رب, ایمان آخری وقت تک بچا لینا, یہ دعا کرنا چاہیے. آج یہ دعا بہت کم ہوتی ہے, یہ دعا کرنا چاہیے. بہت سے ایسے لوگ ہیں, نبی نے ارشاد فرمایا, صبح مسلمان شام کو کافر, شام کو مسلمان صبح کا کافر. ان لوگوں کو اور ہم لوگوں کو یہ دعا, اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم برابر دعا کرتے تھے, اللہ ایمان اور استقامت کی دولت عطا فرما, ایمان اور استقامت کی دولت عطا فرما, آخری حد تک کے ایمان کو لے جانے کی توفیق عطا فرما. کہیں ایسا نہ ہو کچھ دنوں کے بعد دل سے ایمان نکل جائے اور دوسرے مذہب باطل کے طرف ہم چل پڑیں. اے اللہ ہمارے لیے ایسا نہ بنا, ہمارے دل کو نہ پھر ایمان اور ہدایت کے بعد. وہب لنا من لدنک رحمہ, اور آپ اپنی طرف سے رحمتیں عطا فرمائیے. یہ بڑی اچھی دعا, انک انت الوہاب, آپ تو عطا کرنے والے ہیں اور آپ ہی سب کچھ دینے والے ہیں. اس لیے یہ دعا برابر کرنا چاہیے, اللہ ایمان آپ نے دیا تیرا احسان ہے, مذہب اسلام آپ نے عطا کیا یہ تیرا اسلام ہے, اس پر قائم رکھ, دائم رکھ اور آخری وقت تک کے اللہ اسی پر خاتمہ فرما. یہی آیت کریمہ کا خلاصہ. آخری آیت, ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ, اے ہمارے پروردگار جب لوگوں کو ایک دن آپ جمع کر دیں گے, آپ جمع کرنے والے کہاں, قیامت کے دن, لا ریب فیہ, اس دن میں کوئی شک نہیں, یعنی مسلمانوں
کو کسی طرح قیامت کے بارے میں شک نہیں، حشر کے میدان کے بارے میں شک نہیں، ان اللہ لا یخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتے. اللہ نے فرمایا قیامت آئے گی، آئے گی. اللہ نے فرمایا آسمان ٹوٹے گا، ٹوٹے گا. اللہ نے فرمایا زمین پھٹے گی، پھٹے گا. اللہ نے فرمایا سارے انسان جمع ہوں گے، جمع ہوں گے. اللہ نے فرمایا اچھوں کے لیے جنت ہے، جنت ملے گی. اللہ نے فرمایا بروں کے لیے جہنم ہے، جہنم تیار ہے. اس لیے میرے بھائی بزرگو، اللہ اپنے وعدے میں پکا، اپنے وعدے میں سچا ہے. آخری یہ ہے، ہم اور آپ اسی رب پر ایمان رکھیے اور آخری تک اپنے ایمان کو بچا کر لے جانے کی کوشش اور فکر کرتے رہیے، ورنہ یہ ایمان کب نکل جائے، کب کمزور ہو جائے، کب گھٹ بڑھ جائے، ہم کو اور آپ کو پتا نہیں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، کیا ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں ہاں، ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے. اور اللہ کے پیغمبر سے صحابہ نے پوچھا پھر کیسے ہم کو معلوم ہو کہ یہ گھٹ گیا اور کیسے معلوم ہو یہ بڑھ گیا؟ تو آپ نے فرمایا گناہوں کی جب کثرت ہونے لگے تو سمجھ جاؤ ایمان بالکل گھٹ گیا ہے، اور جب نیکی کی بڑھوتری ہونے لگے تو سمجھ جاؤ کہ ایمان بڑھ رہا ہے. یہی ہے پہچان، کوئی ترازو میں ہم نہیں تول سکتے ہیں، کسی دکان میں کسی سے نہیں پوچھ سکتے دیکھو میرا ایمان کتنا ہے، خون کے چیک اپ کرنے کی طرح ہم نہیں بتا سکتے ہیں کہ تیرا ایمان اتنا ہے. خود فیصلہ کیجئے، اگر نیکی کر رہے ہیں تو ایمان ہے، اور اگر برائی بڑھتی چلی جا رہی ہے تو سوچ لیجئے ایمان گھٹتا جا رہا ہے. کہیں ایسا نہ ہو گھٹتے گھٹتے وہ نکل جائے اور خاتمہ مسلمان کے گھر میں ہو لیکن روح کفر کی حالت میں نہ نکلے. اس لیے میرے بھائی بزرگو، ہمیشہ استقامت کی دعا کرنی چاہیے. اللہ ہم سبوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے. سیدنا نبینا حبیبنا مولانا محمد مبارک وسلم علیہ. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقینا عذاب النار. اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، سیاکار ہیں، چھوٹے بڑے، جانے انجانے بہت ساری غلطیاں ہوئی ہوگی. اے اللہ کوئی ایسی نیکی نہیں ہے جس کو پیش کر کے آپ سے مغفرت طلب کر لوں، آپ سے بخشش کروا لوں. اے اللہ تیری رحمت سے ہم امید لگائے بیٹھے ہیں، آپ اپنے رحم و کرم سے ہم سبوں کو معاف فرما دیجئے، ہم سبوں کی غلطیوں کو درگزر فرما دیجئے. اے اللہ آج تو عرفہ کا دن ہے، تیرے کتنے ایسے بندے حاضر ہو گئے ہیں اللہ، تیرے حضور میں وہ ہاتھ پھیلائے ہوں گے، تجھ سے مانگ رہے ہوں گے، اور وہ ان سب پر آپ اپنی رحمت برسا رہے ہوں گے، کسی کو بالکل پاک صاف کر دے رہے ہوں گے، کسی کے آمین کو قبول کر رہے ہوں گے. اے اللہ ہم لوگ تو نہیں جا سکیں لیکن ان سے قلبی تعلق ہے، وہاں سے قلبی محبت ہے. اے اللہ ان کی دعاؤں میں ہم سبوں کو شامل فرما لیجیے، ان کی دعاؤں میں ہم سبوں کو ایک حصہ بنا دیجیے. اے اللہ ان کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو بھی معاف فرما دیجیے، ان لوگوں کے ساتھ ساتھ ہم کو بھی، ہم سبوں کو بھی اپنی رحمت عطا فرما دیجیے، خیر کے معاملے فرما دیجیے، تمام حجاج کرام کی حج کو قبول فرما دیجیے، ان سب کے لیے عافیت اور سکون پیدا فرما دیجیے، تمام ارکان عافیت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے رب کریم کرم کا معاملہ فرمائیے. اس مجلس قرآن کو بے حد قبول فرما دیجیے، جتنے بھائی بزرگ ماں بہنیں بچے حاضر ہیں، اے اللہ سب کی حاضری کو قبول فرما لیجیے، کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ باتیں بہت ہوتی ہے، خوب سنا جاتا ہے، خوب کہا جاتا ہے، عمل بہت کم ہوتا ہے. اے اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دیجیے، سب کو ایک اور نیک بنا دیجیے. اے اللہ آخرت کی فکر اور تڑپ پیدا کر دیجیے. اے اللہ اپنے رحم و کرم عطا فرمائیے، ہر طرح کی دنیا کی پریشانیاں، غم، فکر، حوادثات، آنے والی مصیبتیں، مہلکات، بیماریاں، اے اللہ ان تمام چیزوں سے ہم سب پناہ مانگتے ہیں، ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائیے. بیماروں کو شفا عطا فرما، صحت مندوں کی صحت کی سلامتی عطا فرما، جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان سب کی مغفرت فرما. اے اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما، عید قربا کی خوشیاں سب کو عطا فرما، جہاں جہاں مسلمان کسی پریشانی میں مبتلا ہیں اے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما، امن اور سکون کے ساتھ قربانی کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو کچھ نہیں مانگ سکا اپنی شان شان کے مطابق عطا فرما. ہماری اس مختصر سی دعاؤں کو محض اپنے کرم اور فضل سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله. انشاءاللہ اگلے ہفتے کو سفر ہے اس لیے مجلس نہیں ہوگی انشاءاللہ آنے کے بعد.